رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. سبزِ گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا. اے سبزِ گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا. اے نور خدا آ کر آنکھوں میں سما جانا. اے نور خدا آ کر آنکھوں میں سما جانا. یا در پہ بلا لینا یا خواب میں آ جانا. یا در پہ بلا لینا یا خواب میں آ جانا. اے پردہ نشین دل کے پردوں میں رہا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا دیدار عطا کرنا. اور میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا امداد میری کرنے آ جانا میرے آقا. امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ. روشن میری تربت کو اے نور خدا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا. اے سبزِ گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا. اور مجرم ہوں جہاں بھر کا محشر میں بھرم رکھنا رسوائے زمانہ ہو دوزخ سے بچا لینا. رسوائے زمانہ ہو دامن میں چھپا لینا. منظور دعا میری اے نور خدا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا.
اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا او چہرے سے ضیا پائی سب چاند ستاروں نے اس درس شفا پائی دکھ درد کے ماروں نے آتا ہے انہیں صابر ہر دکھ کی دوا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا دیدار عطا کرنا ایسا سے گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا. آج کے اس پروگرام کی ریکارڈنگ ہو رہی ہے, جن حضرات کو آج کے پروگرام کی کیسٹ دستیاب کرنا ہے تو وہ جناب شہزادے ساؤنڈ ریکارڈنگ سینٹر آزاد نگر جکھا سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں. جکھا آزاد نگر رہنے والے کمالوز سموسا کے سامنے شہزادے ساؤنڈ آج کی اس پروگرام کی ریکارڈنگ کر رہے ہیں. جن حضرات کو آج کے پروگرام کی کیسٹ دستیاب کرنا ہے وہ شہزادے ساؤنڈ سے رابطہ کر سکتے ہیں.